इमरान खान को जेल में आज 500 दिन मुकम्मल हो गए। उन्होंने कौम के नाम पैगाम दिया, अपने वर्कर के नाम पैगाम दिया, वो हम आपको बताएंगे। उसके अलावा शेर अफजल मरवत ने अदालत के बाहर एक जो हुकूमत के वज़रा हैं जो इस बात को झुठलाते रहे हैं कि फायरिंग ही नहीं हुई, कत्ल ही नहीं हुए, उनको एक करारा जवाब दिया है, वो मैं भी आपके सामने रखूंगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक शख्स जिसकी उम्र 70 साल है और जिस शख्स की उम्र जो है, जिस तरह कहते हैं कि आरामदा ज़िंदगी, शाहाना ज़िंदगी वो गुजारने वाला शख्स, जिसने ज़िंदगी का हर ऐशो आराम देखा हो, उसके लिए जेल का 2 रोज़ भी 4 रोज़ भी बड़ी मुश्किल गुजरते हैं। और आपने तो देखा ही है कि हमारे साबक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ किस तरह जेल में रहे और जितने दिन रहे कितनी सहूलतों से रहे, उसके बावजूद भी वो जो है वो उन्होंने डील की और जेल से निकलने की बात की। और ये वो शख्स है जिसने सारी ज़िंदगी की आसाइशें देखी, मगर उसके बावजूद जिस अंदाज में ख़बरें आती रही, आपने देखा कि किस तरह उसको तकलीफ़ में रखा गया और कितना साइज़ का वो कमरा है जिसमें रखा जाता है, जिसमें सर्दी के क्या हालात हैं, गर्मी के क्या हालात हैं, तो उसमें एक दिन भी गुजारना मुश्किल है जिसने आरामदा ज़िंदगी गुजारी हो। तो उस शख्स ने आज 500 दिन मुकम्मल किए हैं और उसके बाद भी उसका जो पैगाम है वो इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन से शुरू होता है। और सबसे पहले जो अल्फाज हैं कि उन्होंने अपने कारकुनों को और कौम को कहा कि घबराना नहीं। तो वो शख्स दूसरों को तसल्लियाँ दे रहा है कि घबराना नहीं। तो और उन्होंने अपने कारकुनों को पैगामात दिए और हौसले दिए और फिर जो यानी कि हुकूमती जो सख्तियाँ हैं उनके बारे में उन्होंने जनरल डायर की जो है वो भी मिसाल दी और काफ़ी बातें की। जो अहम बात है नाजरीन, वो मैं ये करना चाहता हूँ कि उन्होंने कहा कि डी चौक में जो यानी ऑपरेशन से पहले 12 लोगों की अमवात हुई हैं, ये हमने उनकी लिस्ट जारी की है। और उसके बाद जो लाइटें बंद करके फायरिंग की गई और ऑपरेशन किया गया, वो तो ना हमें लोग मिसिंग हैं वो मिल रहे हैं, ना उनकी डेड बॉडियां मिल रही हैं। ये इंतहाई ख़तरनाक बात इंकशाफ है बहुत बड़ा। और इस पर जो है वो पीटीआई भी काम कर रही है कि वो लाशें किधर गई और वो जो लोग हैं वो मिसिंग भी हैं, उनकी वो लिस्टों पर और उन्हें ढूंढने पर लगी हुई है कि कितने ज़िंदा हैं, कितने मर चुके हैं और क्या हालात हैं उन पर। ताहाल उनकी यानी कि पीटीआई के लोगों की सबूत इकट्ठे करने में कोशिश जारी है। तो ये नाजरीन, आज इमरान खान का ट्रायल था, उसमें उनके दूसरे जो मुकदमे में लोग थे वो भी उधर पेश हुए, तो उनकी तफसीली वहाँ मुलाकात हुई है। और उसके बाद ये जो मैसेज आया है ये कौम के सामने है, ये सब ने पढ़ लिया होगा तकरीबन। तो इसके अलावा जो है वो अदालत के बाहर निकलने के बाद शेर अफजल मरवत ने जो है ऐसा करारा जवाब दिया है कि जो लोग इस साने को झुठलाने की कोशिश कर रहे थे और पहले कह रहे थे फायरिंग ही नहीं हुई, फिर कह रहे थे कि बंदे जो हैं वही उनके मर्डर किसी का भी नहीं हुआ, तो ये सारी बातों का उन्होंने बड़ा करारा जवाब दिया है, वो आप सुन लें। 26 नवंबर के धरने के बाद जो एफआईआर दर्ज हुई थी पीटीआई की क़यादत के खिलाफ,
میرے خلاف 12 مقدمے درج ہوئے ہیں، شعیب صاحب کے خلاف 10 مقدمے ہیں، اور عمر ایوب صاحب اور باقی پی ٹی آئی کی تمام جو قیادت ہیں. تو آج پھر ہماری پیشی ہوئی ہے، تاریخ ملی ہے 9 جنوری کو، اور جج صاحب جو ہیں انہوں نے آگے سے تمام مقدمات میں جو تفتیشی افسران ہیں ہم نے بیانات ان کو بھجوائے ہیں. یہ آپ لوگ ضرور دیکھیں کہ یہاں 2 ایام قبل بہت سارے پشتون ملزمان جو تھے ان کو ATC جج نے ڈسچارج کر دیا. ڈسچارج کرنے کے بعد جو ہے پولیس اس عدالت میں گھسی ہے اور انہوں نے پورے عدالت میں باتھ روموں تک کی تلاشی لی. اور کل کتنے ملزمان تھے؟ 81 ملزمان تھے، سارے بچے تھے. لیکن قصور یہ تھا کہ وہ پشتون تھے، پشتو سپیکنگ تھے، تو سب کو انہوں نے ڈسچارج ہونے کے باوجود گرفتار کیا. اور اس کے بعد 18 لوگوں کو ایک مقدمے میں ڈالا ہے، باقی لوگ ابھی تک پھر مسنگ ہیں. تو یہ ہوا تھا تارڑ. اور باقی جو وزراء کہتے ہیں اور جو کہا کرتے تھے کہ جی لاشیں دکھائیں، تو جنہوں نے یہ ہماری لاشوں کو چیلنج کیا تھا وہ شرم سے ڈوب مرے، کیونکہ 12 لوگوں کے قتل کا تو ہم نے دعویداری کر دی ہے. ہم نے عدالت میں استغاثہ آن اوتھ جمع کر دیے بیرسٹر گور صاحب کی طرف سے. ان تمام مقتولین کی تفاصیل دی ہیں، ان کے ورثاء کی. تو لہٰذا جو کہتے تھے کہ لاشیں کدھر ہیں، مقتولین کدھر ہیں، ہم نے عدالت میں اگر جھوٹ بولیں تو جا کے تھوڑی سی بھی غیرت ہے تو ادھر عدالت میں درخواست دیں کہ یہ کوئی مرا ہی نہیں ہے. وہ جو مرے تھے، جو مقتولین ہیں، ان کی دعویداری ہم نے آپ پہ کی ہے. اب اگر تھوڑی سی حیا یا رمق ہے تو چیلنج کر دیں ہمیں کہ ہم نے عدالت میں جھوٹ بولیں. جا کے بیرسٹر گور یا ہمارے خلاف آپ 193 کے استغاثہ دائر کر دیں کہ ہم نے پرجری کی ہے. اگر ہم نے پرجری نہیں کی ہے تو 1 مہینہ تک تم پورے قوم کو گمراہ کرتے رہے. وفاقی وزراء ہوتے ہوئے تم لوگوں نے جھوٹ بولا. شہداء کو اور مقتولین کی لاشوں کو آپ نے چھپایا، ان کی قتل سے انکار کیا. اور یہی حالت ہے پوری ریاست پاکستان کا. ریاست علی آزاد صاحب میرے اور شعیب شاہین صاحب کے وکیل تھے، اور ریاست علی آزاد صاحب جو ہے ہمارے ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں. اور پورے پاکستان کی ریاست میں یہی ریاست آزاد ہے، باقی کا حال آپ خود ہی دیکھ لیں. تو ناظرین، آپ نے سنا کہ شیر افضل مروت نے کس طرح ان لوگوں کی منجی ٹھوکی ہے، جن لوگوں نے یعنی کہ بالکل ہی ایک آج کے اس دور میں جہاں میڈیا اتنا فاسٹ ہے اور دنیا کے چینل جو ہیں بین الاقوامی جو ہے وہ بھی وہاں موجود تھے، اور اس کے علاوہ بہت سے یوٹیوبر ولاگر وہاں موجود تھے. اس کے باوجود مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ جو یعنی کہ حکومتی وزراء ہیں جن کو یعنی کہ لا کر بٹھایا گیا ہے، وہ کس طرح ان باتوں کو جھٹلا رہے تھے. کیا ان کے خیال میں یہ کسی کے پاس پروف نہیں تھے، یا کسی کو پتہ کانوں کان خبر ہی نہیں ہوئی؟ تو یہ پتہ نہیں، کہتے ہیں کہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں کہ ان کو نہیں پتا کہ چاروں طرف اس ٹائم میڈیا پھیلا ہوا تھا. تو لائٹیں بند کر کے جو آپریشن ہوا، تو کیا خیال ہے کہ وہ اس کا جو وہاں فائرنگ جاری تھی تو اس کی فائرنگ کی وہ آوازیں بھی انہوں نے بند کر لی تھی. تو وہاں جو بھگدڑ مچ رہی تھی تو لوگ وہ دکھائے جا رہے تھے. تو آج اگر ایکس پر جا کر آپ دیکھیں تو ان واقعات اور ویڈیو سے وہ ایکس بھرا پڑا ہے. اور یہ جو ابھی شیر افضل مروت نے منجی ٹھوکی ہے، ان کا جواب دیں ابھی. یہ ہے یعنی کہ آج کی تازہ ترین اپڈیٹ جو میں نے آپ کے آگے رکھ دی ہے. تو اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور ہمارے جو جوان سرحدوں پر مامور ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.